میں کیا کیا کہوں تجھے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلک واصحابک یا نور اللہ نبی رحمت شفیع امت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، جو مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس پر 10 مرتبہ رحمت نازل فرماتا ہے، اس کے 10 گناہ معاف فرما دیتا ہے اور اس کے 10 درجات بلند کرتا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. نبی پاک صاحب لولاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی عظمت و شان پر مشتمل آیات مبارکہ کے حوالے سے شان حبیب الرحمن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا درس جاری تھا. اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. تو اے محبوب، تمہارے رب کی قسم، یہ لوگ مسلمان نہ ہوں گے جب تک اپنے آپس کے جھگڑے میں تمہیں حاکم نہ بنا لے، پھر جو کچھ تم حکم فرما دو اپنے دلوں میں اس سے کوئی رکاوٹ نہ پائیں اور اچھی طرح دل سے مان لیں. اس آیت مبارکہ پر اگر تھوڑا سا غور کیا جائے تو چار چیزیں اس آیت سے معلوم ہوتی ہیں. پہلی بات، اللہ تبارک و تعالی نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اپنی محبت کا بڑے ہی پیارے انداز میں اظہار فرمایا. ارشاد فرمایا، فلا وربک، تو تمہارے رب کی قسم. رب العالمین کی قسم بھی جملہ درست ہے، تمام انسانوں کے رب کی قسم یہ بھی جملہ درست ہے، لیکن اللہ تعالی نے اپنی ربوبیت کی نسبت نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ اے محبوب، تیرے رب کی قسم. تو یہ فلا وربی کا یہ ایک جدا گانا بات ہے جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت کو بیان کرتی ہے. دوسری بات فرمائی، لا یؤمنون حتی یحکموک، لوگ اس وقت تک مسلمان ہو نہیں سکتے جب تک آپ کو اپنا حاکم نہ بنا لیں، جب تک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حاکم تسلیم نہ کر لیا جائے لوگ مسلمان نہیں ہو سکتے. تیسری بات، ارشاد فرمایا کہ ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو فیصلہ فرما دے اس کے بارے میں اپنے دل میں بھی کوئی رکاوٹ نہ پائیں، یعنی وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. تو چوتھی بات ہے کہ اس فیصلے کو دل و جان سے تسلیم کرے، اس کے ساتھ یہ بھی فرما دیا کہ آپ کے فیصلے پر اپنے دل کے اندر بھی کوئی رکاوٹ محسوس نہ کریں. اس آیت مبارکہ کا شان نزول جو بخاری شریف میں مروی ہے وہ یہ ہے کہ اہل مدینہ پہاڑ سے آنے والے پانی سے باغوں کو سیراب کیا کرتے تھے. اس پانی کے حوالے سے ایک انصاری آدمی کا حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ سے جھگڑا ہو گیا کہ کون اپنے کھیت کو پہلے پانی دے گا. یہ معاملہ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کیا گیا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے زبیر، تم اپنے باغ کو پانی دے کر
پھر اسے آگے چھوڑ دینا، تو یہ انصاری آدمی جو ہے یہ اس کے بعد اپنے باغ کو سیراب کر لے گا۔ کیونکہ حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کا کھیت پہلے آتا تھا، اور اصول یہ ہے کہ اگر پہاڑ کے پانی سے، کسی ندی کے پانی سے سیراب کیا جا رہا ہو تو جس کا کھیت پہلے آئے اسے پہلے موقع دیا جائے گا پانی سے سیرابی کا، اور جس کا بعد میں آئے اس کو بعد میں موقع دیا جائے گا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس میں دو چیزیں فرمائی تھیں، ایک تو فیصلہ فرمایا کہ حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کا حق پہلے ہے، اور اس کے ساتھ حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کو اس انصاری کے ساتھ احسان کرنے کا بھی فرما دیا کہ جب تم اپنی ضرورت کا پانی لے لو تو اس کے بعد اس کو آگے چھوڑ دینا تاکہ یہ بھی سیراب کر سکے۔ باوجود اس فیصلے کے انصاری آدمی نے اس فیصلے کی قدر نہ کی اور کہنے لگا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کو پہلے پانی سے سیراب ہونے کا حق دیا ہے، تو یہ شاید اس لیے کہ یہ آپ کے رشتے دار ہیں، یہ آپ کے پھوپھی زاد بھائی ہیں، یعنی معاذ اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس میں ایک رشتے داری کی رعایت کر کے حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کو پہلے اجازت دی۔ اس فیصلے پر چونکہ اس انصاری نے اعتراض کیا تھا، اس کے انداز سے، اس کی بات اور جملے سے اعتراض کا پہلو نمایاں تھا، اللہ تبارک و تعالی نے اس پر یہ قرآن پاک کی آیت نازل فرمائی، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، اے محبوب تیرے رب کی قسم لوگ اس وقت تک مسلمان نہیں ہو سکتے جب تک اپنے آپس کے جھگڑوں میں تمہیں اپنا حاکم نہ مان لیں۔ اور پھر آپ کا جو حکم تسلیم کرنا ہے، آپ کا فیصلہ تسلیم کرنا ہے، وہ اس اعتبار سے کہ ایک تو اس کو بھرپور طریقے سے تسلیم کریں، اس پر عمل کریں، اور دوسرا اپنے دل کے اندر بھی آپ کے فیصلے کے بارے میں کوئی اعتراض پیدا نہ ہونے دیں۔ جیسے بعض اوقات ہوتا ہے کہ جج، قاضی کوئی فیصلہ کر دیتا ہے تو وہ فیصلہ جس کے خلاف ہو اسے تسلیم تو کرنا پڑتا ہے، لیکن اس کے دل کے اندر ایک اعتراض ضرور آتا ہے کہ میرے بارے میں ایسا فیصلہ کیوں کیا گیا۔ تو فرمایا گیا کہ عام جج یا عام قاضی کا معاملہ اپنی جگہ کہ اس کا فیصلہ تسلیم کر لیا تو قانونی تقاضے پورے ہو گئے، اس کے فیصلے پر عمل کر لیا تو قانونی تقاضے پورے ہو گئے۔ اب اپنے دل کے اندر آدمی اس جج کے بارے میں، اس قاضی کے بارے میں جو ہے وہ برے خیالات لاتا ہے تو وہ ایک جدا معاملہ ہے، لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معاملہ ایسا نہیں۔ آپ کے احکام پر صرف ظاہر کے اندر عمل نہیں کرنا بلکہ اپنے دل میں بھی اس کے بارے میں کوئی اعتراض پیدا نہیں ہونے دینا، اور اگر شیطانی وسوسہ آئے تو اسے دفع کرنے کی حتی الامکان کوشش کرنی ہے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حکمرانی اور حکومت کو تسلیم کرنے پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت مبارکہ نازل فرمائی۔ اب اس آیت میں جو مسائل واضح طور پر سامنے آتے ہیں ان پر تھوڑا سا تفصیل کے ساتھ ہم کلام کرتے ہیں۔ پہلی بات کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے رب ہونے کی نسبت، اپنے رب ہونے کی نسبت نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی طرف فرمائی، فلا وربک، تو تمہارے رب کی قسم۔ یہ بطور خاص جو اضافت اور نسبت کی گئی ہے اس میں اللہ تعالی کے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ محبت کا رنگ جھلکتا ہے کہ وہ رب تو رب العالمین ہے، وہ رب رب الناس بھی ہے، وہ رب رب الجن بھی ہے، وہ رب الخلائق ہے، وہ تمام مخلوقات کا پالنے والا ہے، وہ رب العالمین ہے، تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔ لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چونکہ یہاں پر عظمت و شان اور آپ کی حاکمیت کے حوالے سے کلام تھا، اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے جو یہاں بیان فرمایا اس میں بھی ایک تو عظمت سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی آیت کے حصے میں بیان فرمائی، خود مخاطب کرنے کے اندر بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان مبارک کو ظاہر فرمایا، فلا وربک، تو اے محبوب تمہارے رب کی قسم۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اس تعلق،
اس نسبت اور اس اضافت کے ساتھ محبت کا اظہار اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک میں بہت سارے مقامات پر فرمایا. جیسے اللہ تعالی نے ایک جگہ اپنی شان یوں بیان فرمائی، هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق، کہ اللہ وہ ہے جس نے اپنے رسول کو بھیجا حق کے ساتھ اور سچے دین کے ساتھ، ہدایت کے ساتھ اور سچے دین کے ساتھ اللہ نے اپنے رسول کو بھیجا. اب فرمایا کہ ہوا وہ، یعنی اللہ تبارک و تعالی، اس کی پہچان کیا ہے؟ خبر کے ذریعے مبتدا کے بارے میں تعارف دیا جاتا ہے، پہچان دی جاتی ہے، ایک خبر دی جاتی ہے. تو فرمایا کہ اللہ وہ ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت دے کر بھیجا اور دین حق دے کر بھیجا. تو اللہ تعالیٰ نے اپنی پہچان اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے کروائی. اور جیسے یہاں پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تیرے رب کی قسم، تو یہاں سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی شان بھی اور خدا کی شان بھی، دونوں کا بیان ایک ہی لفظ کے اندر موجود ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے جہاں پر اپنی شان کو بیان فرمایا، وہاں پر اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان سے ادا کروایا. چنانچہ مشہور سورت سورہ اخلاص کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، قل ہو اللہ احد، اے محبوب تم فرما دو، تم فرما دو وہ اللہ ہے ایک ہے. تو یہاں اپنی وحدانیت کا بیان، اپنی صمدیت کا بیان، اپنی پاکی کا بیان اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان سے کروایا. تو یہ شان محبوبیت کا ایک انداز اور ایک نسبت کا اظہار ہے جو اللہ تعالیٰ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان ہے. پھر قسموں کے ذریعے ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان کا اظہار کرنا، یہاں پر قسم کا ایک اور انداز ہے جس میں سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کا اظہار ہے، لیکن قسموں کے بیان میں ہی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کا اظہار اور مقامات پر ایک دوسرے انداز کے اندر کیا گیا. اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ کی، آپ کے کلام کی، آپ کے شہر مبارک کی اور آپ کے مبارک زمانے کی قسمیں قرآن پاک کے اندر بیان فرمائیں. چنانچہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ، زمانہ محبوب کی قسم بے شک انسان خسارے میں ہے. انسانوں کے لیے ایک زبردست قسم کا لائحہ عمل اور ایک ان کی حقیقت کو بیان کرتے ہوئے جو اللہ تعالیٰ نے سورت کا آغاز فرمایا، وہ فرمایا وَالْعَصْرِ، زمانہ محبوب کی قسم. ایک اور آیت میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد، مجھے اس شہر مکہ کی قسم، وانت حل بهذا البلد، اس حال میں کہ اے محبوب تم اس شہر میں جلوہ فرما ہو. چونکہ اے محبوب تم اس شہر میں جلوہ فرما ہو، تو اللہ تبارک و تعالی اس شہر مکہ کی قسم ارشاد فرماتا ہے. اسی طرح کی قسم کی ایک اور مثال اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، لَعَمْرُكَ إِنَّهُمْ لَفِي سَكْرَتِهِمْ يَعْمَهُونَ، اے محبوب تیری زندگی کی قسم، لَعَمْرُكَ تیری زندگی کی قسم، بے شک یہ لوگ اپنے نشے کے اندر بھٹک رہے ہیں، جو آپ کو تسلیم نہیں کرتے، جو آپ کو مانتے نہیں ہیں، یہ اپنے نشے میں بھٹک رہے ہیں. اور ایک مقام پر ارشاد فرمایا، وَقِيلِهِ يَا رَبِّ إِنَّهَا أُولَئِ قَوْمٌ لَا يُؤْمِنُونَ، اور محبوب کے اس کہنے کی قسم، محبوب کے اس کہنے کی قسم کہ اے میرے رب یہ لوگ ایسے ہیں کہ ایمان لانے والے نہیں. تو یہاں پر آیات مبارکہ کو اگر ایک تسلسل کے ساتھ دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے کی قسم، آپ کے شہر مکہ کی قسم، آپ کی زندگی کی قسم
اور آپ کے کلام مبارک کی قسم قرآن پاک کے اندر بیان فرمائی, تو محبت کا اس سے بہترین اور کون سا انداز ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ان چیزوں کی قسمیں بیان فرماتا ہے. جیسے محب اپنے محبوب کو کہتا ہے کہ مجھے تیری قسم, مجھے تیری زندگی کی قسم, تو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں یوں ہی قسمیں بیان فرمائی کہ اے محبوب تیرے شہر مکہ کی قسم, مجھے تیرے زمانے کی قسم, مجھے تیرے کلام کی قسم, اور مجھے تیری زندگی کی قسم. اعلی حضرت علیہ رحمہ نے اسی کو اپنے شعر کے اندر بڑے ہی پیارے انداز میں بیان فرمایا, ارشاد فرمایا کہ وہ خدا نے ہے مرتبہ تجھ کو دیا, نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا, کہ کلام مجید نے کھائی شہا تیرے شہر و کلام و بقا کی قسم. وہ خدا نے ہے مرتبہ تجھ کو دیا, نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا, کہ کلام مجید نے کھائی شہا تیرے شہر و کلام و بقا کی قسم. آپ کے شہر کی, آپ کے کلام کی, آپ کی بقا کی, اور آپ کے زمانے کی قسم قرآن پاک نے کھائی ہے. تو یہ مرتبہ اللہ تعالی نے آپ کے علاوہ کسی اور کو عطا نہ فرمایا. اسی طرح قرآن پاک کے اندر ہی سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے چہرہ انور کی, آپ کے رخ روشن کی, آپ کے حسین چہرے کی, اور آپ کی سیاہ زلفوں کی قسم اللہ تعالی نے بیان فرمائی. چنانچہ فرمایا والضحا واللیل اذا سجا, چہرہ محبوب کی قسم اور زلف واللیل کی قسم جب وہ چھا جائیں. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک چہرے کی قسم اور آپ کی مبارک زلفوں کی قسم اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر بیان فرمائی. تو یہاں پر آیت مبارکہ میں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک شان کا اظہار فرمایا, وہ فرمایا فلا وربی کا, تیرے رب کی قسم. دوسری بات جو آیت مبارکہ میں فرمائی, فرمایا کہ لوگ مومن نہیں ہو سکتے جب تک آپ کو اپنا حاکم تسلیم نہ کر لیں. اللہ تعالی حاکم ہے ہر مسلمان کا ایمان, اللہ تعالی خود ارشاد فرماتا ہے الیس اللہ باحکم الحاکمین, کیا اللہ سارے حاکموں سے بڑھ کر حاکم نہیں؟ کیوں نہیں, یقیناً اللہ تعالی سارے حاکموں سے بڑھ کر حاکم ہے. اور یہاں آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں فرمایا کہ اے لوگو, تم مسلمان ہو نہیں سکتے جب تک انہیں اپنا حاکم تسلیم نہ کر لو. تو بہت سے معاملات ایسے ہیں کہ جن میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان فرق کرنے کی اجازت نہیں. جیسے ایمان کا معاملہ ہے, سب سے مقدم ایمان کا معاملہ, کہ اس میں اللہ اور اللہ کے رسولوں کے درمیان فرق نہیں کیا جا سکتا. تو یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں اللہ پر تو ایمان لاؤں گا لیکن اللہ کے رسول کو نہیں مانوں گا, میں اللہ تعالیٰ کی تو تعظیم کروں گا لیکن اللہ کے رسول کی تعظیم نہیں کروں گا, میں اللہ تعالیٰ سے تو محبت کروں گا لیکن اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں کروں گا, میں اللہ تعالیٰ کے احکام پر تو عمل کروں گا لیکن اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام پر عمل نہیں کروں گا. اگر کوئی شخص ایسا کہتا ہے تو وہ مسلمان ہے ہی نہیں. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ ویریدون ان یفرقوا بین اللہ ورسلہ, بے شک وہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کفر کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسولوں میں فرق کر دیں. لوگ جو لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسولوں میں فرق کر دیں, ویقولون اور کہتے ہیں نؤمن ببعض ونکفر ببعض, کہ ہم کسی پر تو ایمان لائیں گے اور کسی پر ایمان نہیں لائیں گے. ویریدون ان یتخذوا بین ذلک سبیلا, اور وہ چاہتے ہیں کہ اس کے درمیان ایک اور راستہ تلاش کر لیں, یعنی اللہ اور اللہ کے رسولوں کے درمیان ایک اور نئی راہ نکال لیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسولوں میں فرق کرتے ہیں, اللہ کو مانتے ہیں اس کے رسولوں کو نہیں مانتے, تو یہ جو فرق کرنے والے ہیں, فرمایا اولئک هم الکافرون حقا, یہ لوگ پکے کافر ہیں. یہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اولئک هم الکافرون حقا, یہ لوگ پکے کافر ہیں. واعتدنا للکافرین عذابا مہینا,
اور ہم نے کافروں کے لیے رسوا کر دینے والا عذاب تیار کر رکھا ہے۔ تو وہ لوگ جو اللہ اور اللہ کے رسول کے درمیان فرق کریں، اللہ تعالیٰ ان کو مسلمان قرار دیتا ہی نہیں بلکہ فرماتا ہے کہ یہ لوگ پکے کافر ہیں۔ اور جو لوگ اللہ اور اس کے رسول دونوں کو مانتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں فرماتا ہے والذین آمنوا باللہ ورسلی ولم یفرقوا بین احد منہم اولئک سوف یؤتیہم اجورہم وکان اللہ غفورا رحیما۔ اور وہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے اور انہوں نے ان میں سے کسی میں فرق نہ کیا، اللہ اور اللہ کے رسول پر ایمان لائے اور ان میں سے کسی میں فرق نہ کیا، یہ وہ لوگ ہیں جنہیں ان کے اجر اللہ عطا فرمائے گا اور اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنا اور اپنے رسولوں کا معاملہ اور رسولوں میں جو سید الرسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں ان کے معاملے کو بڑا واضح طور پر بیان کر دیا کہ ان کے معاملے کو جدا نہیں کیا جا سکتا۔ یہاں معاملہ ایمان کا فرمایا کہ ایمان کے اندر اللہ اور اللہ کے رسول کو جدا نہیں کیا جا سکتا، اور یہی معاملہ اطاعت کے اندر بھی ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت میں فرق نہیں کیا جائے گا، جو ان کی اطاعت ہے وہ خدا کی اطاعت ہے۔ اسی طرح اللہ اور اللہ کے رسول کی تعظیم میں فرق نہیں کیا جائے گا، ان کی تعظیم کا انکار کیا تو خدا کی تعظیم کرنا کام نہ آئے گا، جیسے شیطان کو کام نہ آیا۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تعظیم سے انکار کیا، خدا کو تو مانتا تھا بلکہ خدا کی توحید کا نام لے کر ہی اس نے تعظیم کا انکار کیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اسے کیا فرمایا، فخرج، نکل جا، تو مردود ہے۔ تو معاملہ تعظیم کے اندر بھی اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں فرق نہیں کیا جائے گا، جیسے خدا کی تعظیم کی جائے گی اسی طرح اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم بھی کی جائے گی۔ تعظیم کا انداز جدا ہوگا، کوئی تعظیم خاص خدا کے ساتھ، کوئی تعظیم خاص رسول کے ساتھ، سجدہ خدا کو ہوگا، غیر خدا کو نہ ہوگا، رکوع کی صورت میں تعظیم خدا کی ہوگی، خدا کے علاوہ کسی اور کے ساتھ نہ ہوگی، لیکن جو نفس تعظیم ہے وہ اللہ تبارک و تعالی کی بھی کی جائے گی، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی کی جائے گی۔ اسی طرح معاملہ محبت، اللہ سے محبت ہو، اس کے رسول سے محبت نہ ہو، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اگر رسول سے محبت نہیں اور اللہ سے محبت کا دعویٰ ہے تو وہ محبت بھی خدا کی بارگاہ میں مردود ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے تو وہ کلمہ کہ جس کو پڑھ کے بندہ مسلمان ہوتا ہے، اس کلمے میں بھی اپنے ذکر کے ساتھ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ڈال دیا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ تو اب جو اس کلمے کے ایک حصے کو مانے، بولے کہ لا الہ الا اللہ کو مانتا ہوں، محمد رسول اللہ کو نہیں مانتا، تو اس کا یہ لا الہ الا اللہ پڑھنا بھی اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں۔ کہ خدا کا ذکر کرے، ذکر مصطفیٰ نہ کرے، خدا کا ذکر کرے، ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان، خدا نہ کرے۔ کہ خدا کا ذکر تو ہو لیکن اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر نہ ہو، ایسی زبان ہمیں چاہیے ہی نہیں، ایسی زبان کی ضرورت ہی نہیں، اور ایسی زبان اور ایسا ذکر جو ہے وہ خدا کی بارگاہ میں قبول ہی نہیں۔ تو دوسری بات جو آیت میں ارشاد فرمائی کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معاملے کو اپنے معاملے کے ساتھ ملا دیا۔ تیسری بات، آیت میں جو واضح طور پہ فرما دیا گیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم ماننا فرض، اور ایسا فرض کہ جو ماننے سے انکار کرے وہ مسلمان ہی نہیں۔ یعنی یہ تو قرآن کے الفاظ اللہ تعالی نے فرما دیے نا، لا یؤمنون حتی یحکموک، وہ بندہ مسلمان ہی نہیں جو آپ کو اپنے جھگڑوں میں حاکم تسلیم نہیں کرتا۔ تو آپ کا حکم ماننا فرض، اور حکم ماننے سے انکار کرنا، یہ انکار کرنے والا یہ اللہ کی بارگاہ میں مسلمان ہی نہیں۔ اب وہ چاہے جو مرضی کرتا رہے، خواہ وہ نمازیں پڑھے، خواہ وہ روزے رکھے، خواہ وہ حج کرے، خواہ وہ زکات دے، خواہ وہ دیگر اعمال کرے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اگر ایک حکم ماننے سے بھی انکار کرتا ہے، انکار کرتا ہے، عمل نہ کرنا ایک اور چیز ہوتی ہے، انکار کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ایسا بندہ مسلمان نہیں۔ چوتھی بات جو آیت مبارکہ کے الفاظ کو سامنے رکھے کہی جا سکتی ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حاکم ہونے کا اللہ تعالیٰ نے بیان کیا۔
آیت مبارکہ کے اندر جو حاکم ہونے کا بیان ہے وہ تو یہ ہے کہ باہمی جھگڑا ہو اور اس میں جو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام فیصلہ فرمائے اس کو تسلیم کیا جائے. لیکن مجموعی طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حکمرانی کے مختلف صورتیں ہیں, آپ کے حاکم ہونے کی مختلف جہتیں ہیں, ان کی مختلف انواع ہیں. آپ کا حکم امور شرعیہ, شرعی امور جو ہیں ان میں بھی چلتا ہے, اور آپ کا حکم جو کائناتی امور ہیں, تکوینی امور ہیں, ان میں بھی چلتا ہے. آپ کی اطاعت فرض ہے, یہ تو آپ کا حکم شرعی ہے, اور آپ امر تکوینی جو کائنات کے معاملات کے اعتبار سے چیزیں ہیں, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے بارے میں بھی جو حکم فرماتے ہیں, اللہ تبارک و تعالی نے آپ کی حکمرانی وہاں بھی چلائی. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دستے مبارک اٹھائے, ڈوبا ہوا سورج واپس پلٹ آیا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اشارہ کیا, چاند دو ٹکڑے ہو گیا, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے درختوں کو اشارہ کیا, انہیں طلب فرمایا, درخت زمین میں اپنی جڑوں کے ساتھ زمین کو چیرتا ہوا آپ کی بارگاہ میں آ گیا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پتھر کو اشارہ فرمایا, پتھر پانی کے اوپر چلتا ہوا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو گیا. تو آپ کی حکومت اور آپ کی سلطنت یہ امور شرعی میں بھی چلتی ہے اور امور تکوینی, امور کائنات کے اندر بھی چلتی ہے. اعلی حضرت علی رحمہ نے آپ کی اسی حکمرانی اور اسی قدرت اور اسی صلاحیت کو اس انداز میں بیان فرمایا, فرماتے ہیں کہ سورج الٹے پاؤں پلٹے, چاند اشارے سے ہو چاک, سورج الٹے پاؤں پلٹے, چاند اشارے سے ہو چاک, اندھے منکر دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی. اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کیسی قدرت عطا فرمائی ہے تو ان معجزات کو اور ان احادیث مبارکہ کو دیکھ کر سمجھی جا سکتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت و شان کو صحیح طریقے سے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. راہ ہوں